अस्सलाम वालेकुम गाइस, दिस इज़ शेरी। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करूंगा आप सब खैरियत से होंगे। तो आज हम मदीना में इंशाल्लाह जा रहे हैं बदर की ज़ियारत करने। तो ग़ज़वा बदर की तरफ चलते हैं। वहाँ पे जितनी भी ज़ियारतें होंगी इंशाल्लाह वो तमाम तर ज़ियारतें आपको दिखाएंगे भी। तो चलें मेरे साथ। तो बदर का मकाम तकरीबन 160 किलोमीटर दूर है मदीना से। तो हमने अपने सफ़र का आगाज़ कर दिया है। अब इंशाल्लाह चलते हैं बदर की तरफ। मुहम्मदुन सय्यिदुल कौनैनि वसक़लैनि वल फ़रीक़ैनि मिन उर्बिन व मिन अजम। मोहम्मद सरवर कौनैन जिन्नो इंस हम, बेहतरे खल्क़े दो आलम सय्यदे अरब व अजम। आप हैं हज़रत मोहम्मद सरवर हर दो सरा, आप हैं अरबो अजम जिन्नो बशर के पेशवा, दो जहाना दाए सरवर। तो अभी हम जिस जगह पहुँचे हैं ये बहरे रूहा इस जगह का नाम है। यहाँ पर एक कुआं है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में यहाँ पे इस कुएं के पानी से जो भी पीता था तो ये बहुत कड़वा पानी था। जो ये पानी पीते थे वो तमाम तर लोग वफ़ात पा जाते थे। तो जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यहाँ से गुज़र बसर हुआ तो उन्होंने जब पानी पीने लगे तो लोगों ने फरमाया कि आप ये पानी मत पीजिए, क्योंकि यहाँ से जो भी पानी पीता है उनकी वफ़ात हो जाती है। इस कुएँ का पानी इतना कड़वा है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने लब मुबारक इस कुएँ के पानी में जो है वो दिए। और फिर जब ये पानी जो है उसके बाद शिफा वाला हो गया, पानी जो है वो मीठा हो गया। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़ुद भी पिया, सहाबा कराम ने भी पिया और जो है जानवरों को भी पानी पिलाया गया। तो ये वो कुआं है, इसके बारे में मैं भी आपको बता रहा था। और यहाँ पे तमाम तर ये नलके लगे हुए हैं जहाँ से आप पानी पी भी सकते हैं और साथ लेके भी जा सकते हैं। तो हम भी चलें पानी पीते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो ये यहाँ पे एक मस्जिद भी मौजूद है। तो अगर नमाज़ का टाइम है तो आप यहाँ पे मस्जिद में जो है नमाज़ पढ़ सकते हैं। बहुत ही खूबसूरत जगह, पुरसुकून जगह। तो ये जो कुआं है ये है बहरे शिफा, जिसे हम आब शिफा भी कहते हैं। तो इस कुएं का ये वाक़या है कि यहूदियों ने इस कुएं में जो है वो जहर मिला दिया था। तो और ये कुएं का जो पानी है वो जहर से मतलब जहरीला हो गया था। उनकी ये साजिश थी कि नाऊज़ बिल्लाह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये पानी पिएँ और वो शहीद हो जाएं। तो अल्लाह ताला के हुक्म से इन्हें बता दिया गया था कि इस पानी में जहर है। तो फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुबारक इस पानी में डाला, जिसकी बाद ये पानी जो है वो शिफा वाला हो गया है। तो तब से ये कुआं यहाँ पे मौजूद है और पानी इसमें है। लोग यहाँ पे आते हैं, इस पानी को ले भरते हैं, पीते हैं। तो इस पानी में जो है वो शिफा है। तो असर की नमाज़ मैंने पढ़ी नहीं है अभी। इसी कुएं के पानी से जो है वो वज़ू बनाते हैं और ये सामने एक छोटी सी मस्जिद है, वहाँ जाके इंशाल्लाह असर की नमाज़ पढ़ते हैं। तो ये एक छोटी सी मस्जिद है यहाँ पे। तो यहाँ पे असर की नमाज़ जो है वो अदा करते हैं और फिर आगे निकलते हैं मैदान बदर की तरफ। तो ये वो रास्ता है जहाँ से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और 313 सहाबा कराम ग़ज़वा बदर के मैदान में गए थे। तो इस रास्ते से वो गुज़र के गए थे। सुभान अल्लाह। तो ये जो मकाम है ये अबू ज़र ग़फ़ारी रहमतुल्लाह जो थे उनका मोहल्ला था। ये अभी भी आप देखें उस टाइम के जो घर हैं वो अभी भी यहाँ पे मौजूद हैं उसी हालत में। दोनों तरफ जो है यहाँ भी ये मोहल्ला है इनका। और ये भी जो है सारा ये पहाड़ों पे आप देखें ये उस वक्त के घर जो हैं वो बने हुए हैं, मौजूद हैं। तो ये जो पहाड़ी और उस पे जो घर बने हुए नज़र आ रहे हैं ये सहाबा कराम के घर हैं। ये इसके पीछे भी सहाबा कराम के घर मौजूद हैं इस पहाड़ी के, और इस पहाड़ी पे भी ये तमाम तर जो घर बने हुए हैं ये सहाबा कराम के घर मौजूद हैं। आज भी देख सकते हैं उसी हालत में।
تو بدر کے میدان میں ہم پہنچ چکے ہیں، تو آپ کو دکھاتے ہیں میدان بدر، جہاں پر اسلام کی پہلی جنگ جو ہے وہ لڑی گئی تھی، جس میں مسلمانوں کو اللہ پاک نے جو ہے فتح حاصل کی تھی اور کفار مکہ کو جو ہے وہ شکست ہوئی تھی یہاں پہ۔ تو یہ وہ میدان ہے، میں آپ کو دکھاتا ہوں۔ تو یہ وہ میدان ہے جہاں پر غزوہ بدر ہوا تھا، اور اللہ پاک نے جو ہے وہ مسلمانوں کو بہت بڑی یہاں پہ فتح دی تھی۔ یہ مسجد عریش ہے، اس جگہ پہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا خیمہ لگا تھا، اور یہاں پر ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا مانگی تھی، تو جس میں اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو جو ہے وہ بھیجا تھا، جنہوں نے مسلمانوں کی مدد کی تھی، کیونکہ مسلمانوں کی تعداد 313 تھی اور کفار مکہ کی کم و بیش 10,000 یا 5,000، مجھے صحیح سے یاد نہیں ہے، اتنی تعداد تھی۔ اور یہاں پر 2 کنویں سے بنے ہوئے، جس میں جتنے بھی کفار تھے، جب ان کو مسلمانوں نے ہلاک کیا تھا تو ان کنووں میں ڈال دیا تھا، اور اسی میں یہاں پہ ایک کنواں بھی ہے جہاں پہ ابو جہل کو بھی اسی کنویں میں ڈال دیا تھا۔ تو لاسٹ ٹائم جب میں آیا تھا تب تو کنویں نظر آ رہے تھے، اب میرے خیال سے جو کنویں ہیں وہ بند کر دیے یا جھاڑیوں میں آ گئے، جو کنویں جو ہیں وہ ٹھیک سے نظر نہیں آ رہے، تو ورنہ یہاں پہ کنویں موجود تھے جس میں ابو جہل بھی تھے، اور جتنے بھی کفار مکہ کے کافروں کو ہلاک کیا گیا تھا مسلمانوں کی طرف سے، وہ تمام تر جو ہے وہ یہیں پہ ان کنووں میں ڈالا گیا تھا۔ تو ابھی وہ جو کنواں ہے وہ تو نہیں دکھ رہا، میرے خیال سے ان لوگوں نے یہاں پہ بند کر دیا ہوگا، کیونکہ یہاں پہ جتنے بھی لوگ آتے تھے لاسٹ ٹائم بھی جب میں یہاں پہ آیا تھا تو تمام تر لوگ اس پہ پتھر مار رہے تھے، وہ سمجھ رہے تھے کہ پتھر مارنا ثواب ہے، جبکہ ثواب نہیں ہے، لیکن صحیح ہے، ایز اے مسلم وہ مار رہے تھے ابو جہل، کیونکہ وہ سب سے بڑا اسلام کا دشمن تھا، تو اسی لیے لوگ اسے مارتے تھے پتھر۔ لیکن اب جو ہے وہ کنواں یہاں پہ شو نہیں ہو رہا، ورنہ میں آپ کو اپنے بلاگ پہ ضرور دکھاتا۔ تو اب مغرب کا ٹائم ہونے والا ہے، مسجد عریش چلتے ہیں، وہاں پہ مغرب کی نماز بھی ادا کرتے ہیں اور نوافل بھی ادا کرتے ہیں۔ تو یہ مسجد عریش اندر سے ہے، جس جگہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا خیمہ موجود تھا غزوہ بدر کے ٹائم پہ۔ تو یہ وہ قبرستان ہے جو غزوہ بدر میں صحابہ کرام شہید ہوئے تھے، ان تمام تر صحابہ کرام کی قبور جو ہیں وہ یہاں پر موجود ہیں۔ تو ایک بار آپ سب بھی درود شریف پڑھ لیں، میں بھی درود شریف پڑھ لیتا ہوں ان کے لیے۔ تو جو صحابہ کرام شہید ہوئے تھے بدر کے مقام پر، ان تمام تر کے نام یہاں پر موجود ہیں، ان کی تعداد موجود ہے، اس بورڈ کے اوپر آپ دیکھ سکتے ہیں۔ عمیر بن ابی وقاص، صفوان بن وہاب، یہ تمام تر نام جو ہیں وہ صحابہ کرام کے یہاں پر موجود ہیں۔ تو اب چلتے ہیں جبل ملائکہ کی طرف، جہاں پہ اللہ تعالیٰ نے فرشتے اتارے تھے مسلمانوں کی مدد کے لیے، تو اس طرف چلتے ہیں اور آپ کو جبل ملائکہ دکھاتے ہیں۔ تو یہ وہ پہاڑ ہے جبل ملائکہ، جہاں پر فرشتے جو ہے وہ اترے تھے، اور فرشتوں کے نور سے یہ پہاڑ جو ہے وہ ریزہ ریزہ ہو گیا تھا اور مٹی کا ہو گیا تھا۔ مکہ اور مدینہ میں آپ نے تمام تر پہاڑ دیکھے ہوں گے، تمام تر پتھریلے پہاڑ ہیں، واحد صرف ایک یہ پہاڑ ہے جو ریت کا پہاڑ ہے، مٹی کا پہاڑ ہے۔ تو یہ مٹی کا پہاڑ اس وجہ سے ہوا تھا کہ فرشتوں کے نور کی وجہ سے۔ تو یہاں پر اللہ پاک نے فرشتے جو ہے وہ اتارے تھے آسمان سے، جنہوں نے مسلمانوں کی مدد فرمائی تھی غزوہ بدر میں۔ تو پہلے جب میں پچھلی بار آیا تھا تب یہ تمام تر جگہ نہیں تھی، یہ انٹرنس انہوں نے ابھی بنائی ہوئی ہے، تو یہاں سے اندر چلتے ہیں اور دیکھتے ہیں قریب سے۔ یہاں پہ شاپس بھی بنا دیے ہیں، ریسٹورنٹ وغیرہ بھی بنائے ہوئے ہیں۔ اور یہ پہاڑ، یہ ساری ریت اسی پہاڑ کی ہے۔ سبحان اللہ، وہ وہاں پہ لوگ بھی ہیں۔
تو 1400 سال تقریباً ہو گئے ہیں، لیکن ابھی تک یہ ریت یہیں کی یہیں موجود ہے. کتنی بارشیں وغیرہ، کتنی طوفان وغیرہ ہیں، لیکن یہ ایک معجزہ ہے اللہ پاک کا کہ یہ ابھی تک یہاں پہ اسی طرح پہاڑ اسی صورت میں موجود ہے. محمد سید الکونین واسق. تو یہ تمام تر زیارتیں تھی جو آج ہم نے کور کی ہیں. اب چلتے ہیں مدینہ اپنے ہوٹل کی طرف اور اس ولاگ کو یہاں پر اینڈ کرتے ہیں. دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا، ویڈیو کو لائک کرنا مت بھولیے گا، چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا، اپنا خیال رکھیے گا. ٹیک کیئر، اللہ حافظ.